رجب کی تیسری کو تم نے گھر کیا ویران تمہارے بعد ہوئی تین عید بابا جان شب برات ہوئی دوسرے مہینے آیا بروح حمزہ نہ تھی فاتحہ کتاب و توان تمام روز تڑپتے تڑپتے رات ہوئی ارے ہمارے گھر میں نہ عید شب برات ہوئی ہمارے گھر میں نہ عید شب برات تو گئی دن عید فطر کا آیا گھران کر میری ہم جھولیوں نے رلوایا کسی نے کہنا کسی نے لباس دکھلایا کوئی یہ بولی کہ عیدی ہی میں ہم نے یہ ہم نے یہ پایا ہر ایک خوش تھا مگر میرے لب پہ نالے تھے ہر سفر میں سب میرے عیدی کے دینے والے تھے سفر میں سب میرے عیدی کے دینے والے تھے سفر میں سب میرے آتے ہیں شہِ اکرم خوشی سے فاطمہ صغرہ کا ہے عجب عالم جھکتی تھی سجدے میں وہ دیدہ نم کبھی یہ کہتی تھی کیوں نہ نیچ گئے ہیں ہم ارے وطن میں آج شہِ مشرق پتا اٹھا کے ہاتھ کہا خیر کیجیو یا رب بڑی کہہ کے جو بزو جائے امیر عرب نظر پڑا اسے گھوڑا آئے غضب ہجوم خلق سے پاس اس کے جان ساکتی تھی ارے بنہا تھا سیسے انام اور ماسک ایک لٹا مدینہ لٹ گیا جنگل میں مر گئے شبی گلے پہ دل بھرے زہرہ کی چل گئی شمشیر کیا شہید غریب الوطن کو بے تقصیر یہ ذوالجناح شہل شاہ خشک سال کا ہے ارے کاش تھی پہ لہو فاطمہ سلام
امام بے قصو مظلوم کیوں نہیں آیا ہمارا مالک مالک و مختار کیوں نہیں آیا تمہارا قافلہ سالار کیوں نہیں آیا ارے بتاؤ بستی بسائی بابا نے کہاں ہے صاحبو بھائیا میرا علی اکبر کہاں ہے چھوٹا مسافر میرا علی اصغر کہاں ہے کونو محمد بھی کلت جگر بتاؤ قاسمو عباس نامور ہے کدھر قریب مرگ ہوں غم سے میں خطتا لوگوں ارے کہاں ہے بالی سکینہ میری بہن تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت